بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلو فرینڈس، السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے. ویلکم ٹو مائی نیو ویڈیو. اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے ابایا کے بیوٹیفل اور ٹرینڈی ڈیزائن دیکھنے کے لیے لے کے آئی ہوں. امید کرتی ہوں انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہ ضرور پسند آئیں گے. اس ویڈیو میں آپ کو ابایا کے کئی قسم کے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے، بیوٹیفل کلرس اور بیوٹیفل ڈیزائن کے ساتھ. تو فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کو ابایا کے بٹر فلائی ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے اور ابایا کے بیل ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے اور کچھ ایسے سمپل اور بیوٹیفل ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے جنہیں آپ گھر پر ہی یوز کر سکتے ہیں اور اپنے ابایا کو خوبصورت بنا سکتے ہیں. فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کو لیس کے ساتھ ڈیزائن کیے ہوئے بہت سے خوبصورت ابایا دیکھنے کو ملیں گے اور بٹن کے ساتھ تیار کیے ہوئے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے. فرینڈس، اس ویڈیو میں ابایا کے جو ڈیزائن ہیں وہ اس سال کے ٹرینڈی اور لاٹیسٹ ڈیزائن ہیں اور بہت ہی اسٹائلش ڈیزائن ہیں. تو فرینڈس، اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی سے ملتی رہے. فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کو بہت سے اسٹائلش اور ماڈرن اسٹائل کے ابایا دیکھنے کو ملیں گے، تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا. فرینڈس، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے خوش رہیے، آباد رہیے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.